ریلوے کی تاریخ کا بڑا دن، پاکستان اور چین کے درمیان ریلوے کے معاہدے MLI پر دستخط۔ وزیراعظم عمران خان اور چین کی وزیراعظم لی کی چیانگ میں ملاقات، پاکستانی وفد کے ارکان بھی ملاقات میں موجود تھے۔ دونوں ممالک کے درمیان وفود کی سطح پر بات چیت، وزیراعظم عمران خان اور چینی وزیراعظم لی کی چیانگ نے دستخط کیے۔ منصوبہ پورے پاکستان کا رابطہ بذریعہ ٹرین چین کے ساتھ جوڑ دے گا۔ اس منصوبے سے نہ صرف مسافروں کو فائدہ ہوگا بلکہ یہ سی پیک کے حوالے سے بھی بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ منصوبے کے تحت پشاور سے کراچی تک ڈبل ٹریک بنایا جائے گا۔ منصوبہ دو مرحلوں پر مشتمل ہوگا۔ پہلے مرحلے میں 1800 کلومیٹر طویل ڈبل ٹریک بنایا جائے گا، ساتھ ہی ان کے اسٹیشنز بھی تعمیر ہوں گے۔ دوسرے مرحلے میں 800 کلومیٹر ریلوے ٹریک کو ڈبل کیا جائے گا۔ نئے ٹریک کی سپیڈ کم از کم 160 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی۔ اس منصوبے کے بعد پاکستان ریلوے دنیا کے جدید ریلوے نظام سے منسلک ہونے کا آغاز ہو جائے گا۔ وزیر ریلوے شیخ رشید کا کہنا ہے کہ آج پاکستان میں ریلوے کی تاریخ کا بڑا دن ہے، 13 سال قبل میں نے ہی اس منصوبے کی فیزیبلٹی پر دستخط کیے تھے۔